عادل محدین میر میں بلانگ کرتا ہوں ڈسٹرکٹ بارہ ملا سے واگورہ ہمارا بلاک ہے پنچائت میرا ڈولی پورا ہے ڈولی پورا کریری جو ہم نے یہاں پہ دیکھا ہے تو ہمیں بہت ایکسپوجر ملا ہے یہاں پہ یہاں کے ڈیولپمنٹ جس طرح سے یہ پنچائت کرتے ہیں ویسے ہم بھی کرنا چاہتے ہیں ادھر کیونکہ ہم نے یہاں پہ بہت سیکھا ہے جو انہوں نے بنائی ہے پارکیں بنائی ہیں انہوں نے تھوڑا سپورٹس کے لیے بنایا ہے بہت اچھا لگا مجھے تو ہمارا بھی انشاءاللہ موٹیو یہی رہے گا کہ ہم بھی یہاں سے جا کے اپنے پلانس کو تھوڑا چینج کریں ہاں کیوں نہیں تو آلموسٹ ہم تو ان سے آگے ہی ہے میں نے دیکھا ہے جتنے پاور ہمیں جے اینڈ کے میں ہے اتنا پاور یہاں پہ نہیں ہے وائس ڈپارٹمنٹ کنسرن ہے تو ان کو یہاں پہ صرف ایک ڈپارٹمنٹ ہے اور خاص کر کے ہمیں میمورینڈم بھی ہے مجھے یہاں پہ بہت اچھا لگا جو ان کی ڈیولپمنٹ ہے ان کی ڈیولپمنٹ ان لمیٹڈ ہوتی ہے مان لو کہ نریگا میں جو ریشیو مینٹین ہوتا ہے بہت ہی اچھا انہوں نے ڈیولپمنٹ یہاں پہ کیا ہے وہ مجھے اچھا لگا اور ان کا مجھے یہ اچھا لگا کہ جو بھی یہ ڈیولپمنٹ کرنا چاہتے ہیں ان کو پرووائڈ ہوتے ہیں Thank you.